کراچی پاکستان کا سب سے بڑا روشنیوں کا شہر. روشنیوں کے اس شہر میں تقریباً 3 کروڑ کی آبادی بستی ہے. یہی وجہ ہے کہ کراچی کو منی پاکستان کا اعزاز بھی حاصل ہے. شہر کراچی کے لوگ اپنی زندگیوں میں بہت خوش ہیں, لیکن چند مسائل ایسے بھی ہیں جو کہ رفتہ رفتہ بڑھ رہے ہیں, لیکن ان کی روک تھام کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے جا رہے, جن میں ماحولیاتی آلودگی, گندے پانی سے پیدا ہونے والی بیماریاں, گاڑیوں کا شور اور دھواں, پلاسٹک کی تھیلیاں اور ان کو جلائے جانے سے بچ جانے والا زہریلا مواد شامل ہے. ایسی تھیلیاں شہر کے ماحول اور خوبصورتی میں منفی کردار ادا کرتی ہیں. یہ بہت ضروری ہے, یہ ہمارے سروائیول کا مسئلہ ہے, زندہ رہنے کا مسئلہ ہے. پلاسٹک کی جتنی چیزیں اور کسی بھی قسم کا کیمیکل جو ہے وہ ہماری سروائیول کے لیے خطرہ ہے. ہمارے سامنے کراچی کے علاقے ملیر کینٹ کا منظر ایک بہترین مثال ہے. ملیر کینٹ کے رہائشیوں نے پاکستان میں ان پلاسٹک کی تھیلیوں کے استعمال کی فوری روک تھام کے لیے عارضی براؤن پیپر بیگز کا مسلسل استعمال متعارف کروایا ہے, جبکہ کپڑے کی تھیلیاں اور پیچ سے بنائے گئے بیگز کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے تاکہ ماحولیاتی آلودگی میں کمی آ سکے. پچھلے 5 مہینوں سے ملیر کینٹ میں نہ صرف پلاسٹک کی تھیلیوں کا استعمال ختم ہوا, بلکہ وہاں کی رونقوں اور ماحول میں بہت سی تبدیلیاں آئی ہیں. یہ جو شاپر بند ہوئے ہیں یہ بہت اچھا اقدام ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس سے ماحول میں کافی چینجنگ آئی ہے, کافی فرق آیا. پہلے جو شاپر بیگ تھے بہت زیادہ گند ہو جاتا تھے, ابھی اللہ کا فضل ہے لوگ گھر سے کپڑے کا تھیلی بھی لے آتے ہیں, ہم لوگ بھی کپڑے کا تھیلی بیچتے ہیں تو کاغذ کا تھیلی بھی استعمال کرتے ہیں, اس میں جو ہے ابھی اللہ کا فضل ہے بالکل صاف ستھرے. ملیر کینٹ کی انتظامیہ اور وہاں کے رہائشیوں کے پاس اس کمپین کو کامیاب بنانے کے لیے بہترین نظریہ موجود ہے, جس کی بدولت نہ صرف ملیر بلکہ کراچی کے مختلف علاقوں میں ان تھیلیوں سے پیدا ہونے والی آلودگی سے بچا جا سکتا ہے. ملیر کینٹ میں لاسٹ 6 منتھ سے پولیتھین بیگز جو ہیں وہ بند ہو گئے ہیں. ہمیں پولیتھین بیگ کی بجائے ہمیں کلوتھ بیگز بھی ملنے چاہیے. آئی تھنک اٹس ویری گڈ آئیڈیا ٹو سیو دا انوائرمنٹ. ملیر کینٹ کے رہائشیوں اور خاص طور پر وہاں کے دکانداروں نے ایسا اچھا قدم اٹھا کر بہترین کارنامہ سر انجام دیا ہے جو کہ قابل تحسین عمل ہے, اور اس سلسلے کا آغاز بھی صرف ملیر کینٹ سے ہوا. لہٰذا ایک ذمہ دار شہری ہونے کی حیثیت سے ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم پلاسٹک کی تھیلیوں کا استعمال ختم کر کے باقی لوگوں کی صحت کا خیال رکھیں تاکہ شہر کی رونقیں پھر سے بحال ہو سکے. ملیر کینٹ نے بہت اچھی مثال قائم کی, کافی لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں, تو آگے لے کے چلنا چاہیے. جب صرف ملیر کینٹ میں ہی نہیں, صرف کینٹ ہی ہمارا نہیں بلکہ پورا ملک ہی ہمارا ہے. If we can do it, you can also do it. If we can do it, so I hope the whole Karachi can do it. Say goodbye to plastic and use paper bags.